ورفعنا لك ذکرك ورفعنا لك ذکرك پڑھو ورفعنا لك ذکرك ورفعنا لك ذکرك بولو ورفعنا لك ذکرك ورفعنا لك ذکرك زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے تو جگہ تمہارے لیے ورفعنا لك ذکرک بولو ورفعنا آپ کی آواز یہاں جائے بلند آواز لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک وہ جو نہ تھی تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھی تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو چاندے وہ جہان کی چاندے وہ جہان کی چاندے تو جہان گئے بولو ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک سما تو سمک میں سے بسا نشان تمہارے لیے ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک بولو سبحان اللہ اعلیٰ حضرت کیا فرما رہے ہیں میرے آقا مقصود کائنات بلکہ وجہ تخلیق کائنات سبحان اللہ کائنات کو میرے آقا کے صدقے وجود بخشا گیا ہے نا بڑی مشہور حدیث پاک ہے اس طرف نہیں جاتا لیکن جنا میں چمن بولتے جائیے سبحان اللہ چمن جنا کہتے ہیں جنت کو جنت کا چمن جنا میں چمن چمن میں پھول سبحان اللہ پھول میں خوشبو پھبن سبحان اللہ اور خوشبو کون استعمال کرتا ہے بڑی مشہور ہے نا کہ دلہن خوشبو استعمال کرتی ہے دیکھیے میرے آقا سبحان اللہ سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے کتنی پیاری جو ہے کتنا پیارا پیشن گوئی فرمائی کتنی پیاری پیشن گوئی فرمائی فرماتے ہیں جینا میں چمن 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 میں سمن جینا میں چمن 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 میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن پھبن میں دلہن چمن میں سمن جینا میں چمن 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 میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سزائے محل پہ ایسے منن یہ امن و اما آقا تمہارے لیے ورفعنا لك ذکرك ورفعنا لك ذکرك بولو ورفعنا لك ذکرك ورفعنا لك ذکرك کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی و علی ثنا کی سوا تمہارے لیے ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک
ذکر کر پڑھیے بڑھیا فانا لک ذکر کر فانا لک ذکر کر فانا لک ذکر شرمائیے مت مرن آواز فانا لک ذکر کر بولو بر فانا لک ذکر کر بر فانا خلیل نجیب مسیح حسین سبھی سے سبحان اللہ عشر کے میدان میں کہاں سے کہاں سے آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک حضور اللہ کے آپ محبوب ہیں محبوبین ہیں ہماری سفارش فرما دیں سب نے کیا کہا اذهبوا الى غیری سب نے کہا کہ کسی اور کے پاس جاؤ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وہ ہیں آج شفاعت وہ فرمائیں گے شفاعت ان کی وہ فرمائیں گے تو شروع ہوگی شفاعت میرے آقا کے دلہن بنائی گئی سبحان اللہ تمام خلق پھری یہ بے خبری کیا ہمیں یہاں پتہ نہیں ہے کہ ہم حضور ہی ہمارے سفارش ہیں حضور ہی شفاعت فرمائیں گے سبحان اللہ قربان جائیں اعلیٰ حضرت پر استاد زمن نے ایک جگہ ایک شعر فرمایا فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا سبحان اللہ سبحان کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے سبحان اللہ وہ بھی ہوں گے جو یہاں انکار کرتے ہیں یہاں سے وہاں تک تمام لوگ سفارش کے لیے پھریں گے اعلیٰ حضرت نے ایک شعر کہا کلیم النجیب مسیح صفی سبھی سے کہیں بنی کلیم النجیب مسیح صفی سبھی سے کہیں بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے فانا ارے ایسے نہیں ہے دیوانوں کی طرح بولو سبحان سبحان اللہ جشن صدیق اکبر میں حاضر ہیں ایسے کہیں گے بلند آواز سے بولو نا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا کو معراج ہوئی اللہ نے اپنے قرب اپنی زیارت کا شرف بخشا ہے نا جب اعلان ہوا تو کیا ہوا اعلیٰ حضرت نے ایک نقشہ کھینچا تمام فرشتوں نے بھی سجدہ کیا جب خبر سنی تو عرش جھکا ہے نا ایک شعر میں ملاحظہ کریے بفور صدا سمائے بندھا بفور صدا سمائے بندھا یہ سدرا اٹھا استقبال کے لیے سبحان اللہ یہ سدرا اٹھا وہ عرش جھکا بفور صدا سمائے بندھا یہ سدرا اٹھا وہ عرش جھکا صوفی سمان سجدہ کیا وہی جو عزاز تمہارے لیے رفانا لکا ذکر کے رفانا لکا ذکر کے رفانا لکا ذکر کے رفانا لکا ذکر کے کلام ہے کلام ہے مخفف کرتا ہوں دو شیر خاص اشارے سے چاند چیر دیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے روے خود کو پھیر لیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے روے خود کو پھیر لیا رفانا لک ذکر کے رفانا لک ذکر کے بولو رفانا لک ذکر کے رفانا لک ذکر کے سوا وہ چلے کے باغ پھلے سوا وہ چلے کے باغ پھلے وہ پھول کھلے رے دن کو پھلے
سوا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن گو بھلے دیوار کے تلے سلام کھلے رضا کی سوا تمہارے دیے برفانا برفانا لگا ذکر کہہ دونا برفانا لگا ذکر کہہ برفانا لگا ذکر سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن گو پھلے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن گو پھلے دیوار کے تلے سلام کھلے ہماری سبا تمہارے لیے برفانا لگا ذکر برفانا لگا ذکر مرتبہ چھو کر پڑھ لو برفانا لگا ذکر برفانا لگا ذکر صلی اللہ سبحان اللہ.